السلام علیکم حاضرین، آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو ہمارے یوٹیوب چینل آمال قرآنی کے ذریعے سے۔ اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ آنیہ نام کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے دوستو اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ آنیہ نام کی دلچسپ اور مزید معلومات کیا ہوتی ہے۔ اس نام کی فرمائش کی ہے ہمارے ایک سبسکرائب نے۔ جی ہاں دوستو، آپ بھی اگر اپنے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جاننا چاہتے ہیں تو دوستو کمنٹ میں اپنا نام لکھئے، انشاءاللہ فوراً آپ کے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو بتا دیا جائے گا۔ تو دوستو آنیہ نام عربی زبان کا الفاظ ہوتا ہے، اور آنیہ نام لڑکیوں کا نام ہوتا ہے۔ آنیہ نام لڑکیوں کا نام ہوتا ہے، اور اس نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو قیدی، یا اسی طریقے سے دوستو قیدی کی طرح۔ آنیہ نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو قیدی، یا اسی طریقے سے دوستو قیدی کی طرح۔ تو دوستو اس ویڈیو میں آج آپ نے ابھی آنیہ نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جانا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ دوستو اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیں کمنٹ کر کے۔ ایسی ہی ویڈیو لے کر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے اسلامی یوٹیوب چینل آمال قرآنی کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ ہر طرح کی دینی معلومات کے لیے دوستو کمنٹ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔